يا رب مصطفى بطفيل مصطفى عز وجل وصلى الله تعالى عليه وسلم یہاں رہنے والوں کو بار بار حج نصیب فرما اور بار بار میٹھا مدینہ دکھا آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالى عليه وسلم میرے دادا کا پاکستان میرے بابا کا پاکستان میرے دادا کا پاکستان میرے بابا کا پاکستان Thank you.